اقامہ کیس میں پیپلز پارٹی رہنماؤں کو نااہل قرار دینے سے متعلق درخواستوں پر سماعت ہوئی، سندھ ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ فریال تالپور اور سہیل انور کے وکلاء کو 10 دن میں تحریری دلائل جمع کروانے کا حکم دے دیا گیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں اقامہ ظاہر نہ کرنے پر پیپلز پارٹی رہنماؤں کو نااہل قرار دینے سے متعلق درخواست کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے ناصر شاہ، منظور وسان اور دیگر کو نااہل قرار دینے کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ فریال تالپور اور سہیل انور سیال کے وکلاء کو 10 دن میں تحریری دلائل جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے وکلا کو ہدایت کی کہ جلد از جلد تحریری دلائل جمع کرائیں، پھر درخواستوں پر فیصلہ کریں گے۔ پی پی رہنما فریال تالپور، منظور وسان، سہیل انور سیال اور دیگر پر دبئی کے اقامے ظاہر نہ کرنے کا الزام ہے۔